ज्ञान वापी मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में अहम दिन था। हिंदू पक्ष सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था इस मांग को लेकर कि सावन का पवित्र मास चल रहा है, ऐसे में उनके आराध्य महादेव के शिवलिंग पर अभिषेक की मंजूरी दी जाए, जो पूजा का अधिकार है उसे प्रदान किया जाए। और दूसरी बड़ी मांग थी कि जो शिवलिंग है उसकी कार्बन डेटिंग कराई जाए, ताकि जो सवाल उठ रहे हैं उनका साइंटिफिक तरीके से जवाब मिल सके। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई अक्टूबर के पहले सप्ताह तक टाल दी है, और जो याचिकाकर्ता है उन्हें ये कहा है कि आप जिला जज जो कि वाराणसी में इस मामले की सुनवाई कर रहे हैं, वहां जाकर अपनी मांग को रख सकते हैं। और इस समय विष्णु शंकर जैन जो हिंदू पक्ष के प्रमुख वकील हैं वो हमारे साथ हैं। विष्णु जी, बड़ी उम्मीदों के साथ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे कि जब सावन का पवित्र मास चल रहा है तो महादेव की पूजा का अधिकार मिल जाएगा, और एक कार्बन डेटिंग की भी मांग है। ये जो दोनों मांग हैं इनका क्या आधार है वो हमारे दर्शकों को। देखिए, आधार आज का नहीं है। ये आधार तब का है जब से सृष्टि का जन्म हुआ था। चाहे आप शिव महापुराण उठा के देख लें, चाहे स्कंद पुराण उठा के देख लें, पुराणों में, वेदों में जितने हिस्टोरियंस हैं, ट्रैवलर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी बरदानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। ख़ास कर इन शैतानों की शैतानियत से, इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिनचरों की मावलिनची से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे, ये हमारी दुआ है। बहरहाल ये ज्ञान वापी मस्जिद का आज सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया, फ़ैसला आ गया। इनको बड़ी उम्मीद थी, जो इन्हों मुसलसल कोशिश ये कर रहे थे कि वो जो फुव्वारे को लेकर, पानी के फुव्वारे को लेकर जो शिवलिंग है बोलकर, आज सुप्रीम कोर्ट ने खुले अल्फाजों से कह दिया। फिर बड़ी मन्नतें की इन्होंने, बड़े ये किए वो किए, पूजा करने की इजाज़त दो, हमारा वही चल रहा, अभी वही त्यौहार चल रहा, वही चल रहा, पैदा हुए सो दिन है उनके, ऐसा है वैसा है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इनको धुतकार भी लगाई और इनको वान भी कर दिया कि दोबारा ऐसे चीज़ें लेकर सुप्रीम कोर्ट का रुख ना करे। तुम एक काम करो, अगर जो तुमको जब इतनी वो है तो तुम तुम्हारे लोकल जो अदालत है तुम्हारी, वहाँ पे हाई कोर्ट, वहाँ पे लोकल जज के पास जाओ, जाकर वहाँ पे सुनाओ। सुप्रीम कोर्ट आने की ज़रूरत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की तौहीन मत करो, सुप्रीम कोर्ट का ये काम नहीं बनता। तुम एक फेक है, तुम एक झूठे हैं, तुम्हारे पास कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो तुम साबित भी कर सके। अब लेकिन उसके बावजूद जो सबूत है, जो प्रूफ है बताते बोल रहे तुम, ये सबूत है और प्रूफ है तुम्हारे, ले जाके हाई कोर्ट में बता लो, वहाँ के लोकल अदालत में बता लो, सुप्रीम कोर्ट में नहीं बता सकते। ये कहना था सुप्रीम कोर्ट का। देर से आए लेकिन दुरुस्त आए। खैर, इनको तो अब यही करना है, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो, क्योंकि गलत चीज़ें ये लोग करके भी देख लिए, हासिल कुछ होने का नहीं है। सारी दुनिया में जो है तो रुसवा हो रहे, सारी दुनिया में बेइज्जत हो रही, फिर भी इनको शर्म नाम की चीज़ नहीं है, शर्म नाम की चीज़ नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये अच्छी बात कही है, और इसको जो धुतकार जो लगाई है वो काबिल तारीफ़ है। ये इनकी औकात अगर से शुरू से ही ऐसा दिखाई जाती तो कभी ये लोगों की हिम्मत नहीं होती। और इनको खुद मालूम है, क्योंकि इन्हों खुद एक फेक है, इन्हों खुद एक झूठे है, इन्हों खुद एक जुमलाबाज है। क्योंकि बस ये लोगों को किसी तरीके से जब पब्लिक को बिजी रखना है और इनको सुर्खियों में रहना है तो ये गंदे कामा करते जाएंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उधर पानी के फुव्वारे की भी इजाज़त नहीं दी, पानी का हाउस बनाने की भी इजाज़त नहीं दी। उसकी वजह, हालांकि मुस्लिम पश्क ने ये बात रखी थी, वहाँ पे वज़ू करने के लिए नमाजियों को बहुत मुश्किल हो रही, उसकी इजाज़त दो, लेकिन उसकी भी इजाज़त नहीं मिली। लेकिन वो इजाज़त नहीं भी मिली अभी तो कोई बात नहीं, हमको चाहिए अमान, हमको चाहिए हमारी एक जहती, क्योंकि हम तो यही चाहते हैं। लेकिन इस चीज़ के ऊपर इन्हों भरोसा नहीं करते। जहाँ पे भी हमारी मस्जिदें हैं पुराने, इन्हों कुछ ना कुछ करके, गंदे नीच हरकतें करके कुछ कामयाब होने की वो कर रहे, कभी नहीं हो सकते इन्हों। अभी तक बाबरी मस्जिद के लिए हुए इन्हों, कब बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया,
کتنا ٹائم ہو گیا. یہ صرف گندا کھیل کھیل رہے ہیں یہ لوگ، اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. خیر ہم اس کے اوپر بغیر کوئی بحث کرے کہ بابری مسجد کے گیان واپی مسجد کے بارے میں ہی بات کریں گے. یہ تھا جو ہے گیان واپی مسجد کے بارے میں جو بول رہا تھا. یہ چینل کے علاوہ وکیل تھا وہ جو شیو لنگ کے لیے جو ہے سو اس کی اجازت لینا چاہ رہا تھا پوجا کرنے کی، جس نے جو سپریم کورٹ نے جو دھتکار لگائی، جو اس کی اوقات دکھائی، جو یہ چندی چور کو اس کی اوقات دکھائی، کیونکہ ان کے پاس سوائے ٹٹی اور متر کے علاوہ ان کو نظر نہیں آ رہا کچھ بھی. اور سپریم کورٹ نے بہت ایسے باتیں کہی ہے جو میں نہیں بتانا چاہ رہا ہوں، کیونکہ کس کے بھی اس کو لے کر ہم کو بولنے کا اختیار نہیں ہے. وہ مذاق تو بننا ہی تھا ان کا، کیونکہ انہوں ہائی چیک مذاق، انہوں ہائی چیک مذاق، انہوں ہائی چیک جوک یہ اڑا لیے انہوں. ہمارے پاس تو کوئی ضرورت ہی نہیں پڑی. ہاں یہ الگ بات ہے کہ وضو خانہ بنانے سے بھی ابھی سپریم کورٹ نے روکا، کیونکہ سپریم کورٹ کو یہ اندازہ ہے ویسی حرکت کرنے میں ابھی کچھ حالات خراب ہوں گے، اسی لیے اس کے مد نظر رکھتے ہوئے اس نے کچھ وقت کے لیے وہ کیا. اور جب اس نے بہت زبردستی کیے بھئی یہ لوگ شیو لنگ ہے شیو لنگ ہے شیو لنگ ہے، اٹھا کے کہاں پٹکا ہے انہیں. ان کو چاہیے آپ پوجا کرنے کی اجازت، اٹھا کے سپریم کورٹ نے اکتوبر کی 13 تاریخ تک بات بھی نہیں کرنا بولا، اور اس سے پہلے ادھر سپریم کورٹ کی طرف آنا بھی نہیں. نہ یہ فیک نیوز لے کے آنا، نہ تمہاری یہ فیک شیولنگ لانا. بڑی اچھی بات کہی سپریم کورٹ نے، جو کہ ہمارے لیے باعث فخر کی بات ہے. اور آج ساری دنیا کے اندر نظر بنائے ہوئے تھے کہ سپریم کورٹ کیا بولتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے سننے کے لیے لوگ بڑے بے چین تھے. اب میں جواب آپ کو دینے میں اور اس بارے میں بتانے کے لیے تاخیر کیا، اس کی وجہ میں بہت مصروف تھا. اس کے بعد ایک ہمارے جاننے والے ایک عزیز کا بھی انتقال ہوا. ان اللہ و انا الیہ راجعون. اللہ ان کو جنت مغفرت کرے. ان کی تدفین میں بھی جانا تھا، اس لیے بھی ٹائم ہوا تھوڑا، نہیں تو میں بہت پہلے یہ نیوزوں کی تو میں انتظار میں رہتا ہوں. آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے، فٹافٹ دیتا ہوں میں، کوئی اس کے اندر کمپرومائز نہیں کرتا، نہ کوئی دیری کرتا ہوں. یہ ان کو دینا گھپ بول کے رہتا. اور ایسا مذاق جب ان کو اڑایا جاتا ہے، جب یہ بونوں کو، یہ جوکروں کو، یہ لنڈوں کو، یہ کنڈم للیوں کو، یہ ہٹس للیوں کو، یہ متر پینے والوں کو، یہ ٹٹی میں ہیرا ڈھونڈنے والوں کو بھائی میرے کو ہنسی بولے تو ہنسی آ رہی معلوم. جو ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا نہیں اسی کے لائق ہے بھائی. یہ لوگ بہت برا ہے بھائی. اب میں بتا رہا ہوں آپ کو، بہت ایسے الفاظ ہیں جو میں سنا نہیں سکتا آپ لوگوں کو، اس لیے حالانکہ یہ ویڈیو 6-7 منٹ کی تھی، میں نے کٹ کر کے آپ لوگوں کو 1 منٹ 10 سیکنڈ کی رکھا، اسی لیے تاکہ آپ لوگ بس مین وہ دیکھ لو، بس کافی ہے. کیونکہ یہ رکھنا بھی ضروری نہیں ہے، آپ لوگوں کو بول بھی دے تو کافی ہے، لیکن ہے 1-2% لوگ جو یہ ہونا بولتے، اس لیے رکھا ہے تاکہ وہ لوگ بھی سن لے اور دیکھ لے، پھر ان کو بھی پتہ چل جائے کہ کیا ہو رہا ہے، یہ لوگ کتنا رسوا ہو رہے ہیں، کتنے ذلیل ہو رہے ہیں، کتنے بے عزت ہو رہے ہیں. یہ ہو گئی. اس کے بعد جو ہے سو پھر دوسری ویڈیو میری رہے گی GCC کو لے کر، جس طریقے سے جو ان لوگوں کی گلی اڑائی گئی، جو ان کے نجیز حرکتوں کے اوپر سے جو پردے اٹھ رہے ہیں، جو ان کے اوپر جو کارروائیں چل رہے ہیں، بڑے شرم کی بات ہے. کیونکہ ہم ایک ہندوستانی ہیں، ہمارے کو کوئی ہندوستان کے ساتھ یا ہندوستان کے بارے میں ایسی بات بھی کرے تو تکلیف تو ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہمارا دیش ہے، عظیم دیش. کیونکہ پتہ ہے آپ لوگوں کو کیا حال بنا کے رکھے ہیں. یہ نپور شرما کو جب سے یہ Z کیٹیگری کی سیکورٹی دیے ہیں، جب سے بہت گرم ہے. عرب تو بہت گرم ہے کہ ایک آتنکی کو، ایک گستاخ رسول کو
یہ لوگ اتنی سیکیورٹی دے رہے ہیں جبکہ اس کو سزا دینا چاہیے، اس کی جگہ سلاخوں کے پیچھے ہے، لیکن اس کو یہ گورنمنٹ بچا کیوں رہی ہے؟ جبکہ ہم سے وعدہ کری اس کو سخت سے سخت سزا دے گی، لیکن اس کو بچا رہی ہے، اس کا ڈیفینس کر رہی ہے، اس کو سیکیورٹی فراہم کر رہی ہے۔ کورٹ کا اس میں کچھ ہاتھ نہیں ہے، یہ صرف سرکار کا ہاتھ ہے۔ یہ بھی اور کورٹ کے بارے میں بھی ایسے باتیں ہو رہے ہیں جو میں آپ لوگوں کو بتانا نہیں چاہتا، لیکن یہ ضرور کہہ دوں کہ یہ پہلی نظر بنی ہوئی ہے۔ اب ان کا بہت بری طریقے سے کام ہو رہا ہے، جو کہ آپ لوگوں کو دکھانا یا بتانا ضروری نہیں ہے، لیکن آپ لوگوں کو سنا دینا وہ ضروری ہے، کیونکہ ہم آم کھانے سے مطلب رکھنا، آم کے اندر کتنے گھٹلیاں ہیں وہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب انہوں بولیں گے 2 جبکہ تھی وہ 1، ویسی حساب ہے یہ، کیونکہ یہ الٹے ہے، یہ لوگ الٹے لنگوٹ ہے، یہ ان کو ہر چیز الٹی نظر آتی۔ ہم کو وہ چیزوں میں جو ہے تو جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم کو سچائی حقیقت جو ہے وہی دیکھنا ہے، اور ہمارے ساتھ انصاف ہو رہا الحمدللہ، یہ بہت اچھی بات ہے۔ اس کے لیے آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جس طریقے سے آپ لوگ جو دعائیں کر رہے ہیں، آپ لوگ جو نمازیں پڑھ رہے، پابندی سے نمازیں پڑھو، قرآن پاک کی تلاوت کرو، اور جتنا ہو سکتا نمازیں مس مت کرو اللہ کے واسطے، اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو، ہر چیز میں آپ لوگ کامیاب ہونے والے، کامیابی آپ کے قدم چومنے والی ہے۔ چلو اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو، نمازوں کی پابندی کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو۔ السلام